جن حضرات کو کالی کھانسی ہے، کالی کھانسی کی وہ طرح طرح کی میڈیسن لے چکے ہیں لیکن وہ آرام نہیں آیا، تو کالی کھانسی کے حوالے سے بہترین ہربل ٹپ ہے جس کے استعمال سے انشاءاللہ اللہ کے فضل سے کالی کھانسی کا بہترین علاج ہے اور انشاءاللہ بہترین نتائج ملیں گے۔ آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے 5 سے 7 جو دانے ہیں لونگ کے وہ لینے ہیں، اس کو توے پہ ڈالنا ہے اور ان کو جلا لینا ہے، ان کی راکھ لے لینی ہے، ان کی راکھ کو محفوظ کر لینا ہے۔ یہ 1 دن کی خوراک ہے۔ اس راکھ میں شہد مکس کر دینا ہے 1 چمچ۔ تو یہ پوری کی جو لونگ کی راکھ ہے وہ آپ نے شہد میں ڈالنی ہے 1 چمچ میں، اور وہ شہد آپ نے لے لینا ہے، اپنے مریض کو استعمال کرائیں۔ تو یہ آپ شہد اگر اسی طرح خوراکیں، لونگ کی خوراکیں جو 5 سے 7 لونگ ہیں، ڈیلی جلا کے ان کی راکھ بنا کے 1 چمچ شہد میں ڈال کے اسی طرح اگر آپ 21 روز استعمال کراتے ہیں تو جو کالی کھانسی ہے انشاءاللہ اللہ کے فضل سے ختم ہو جائے گی۔ آپ ایک اچھی لائف گزاریں گے، خوشگوار لائف گزاریں گے۔ جو یہ بندہ نسخہ استعمال کر لے وہ لازمی اپنا فیڈ بیک دے، کیونکہ آپ کا فیڈ بیک دوسرے لوگوں کو بھی پتہ چلے گا کہ اس نسخے کی کتنی افادیت ہے۔ تو امید کرتا ہوں میری اس ویڈیو کو آپ لوگوں نے پسند کیا ہوگا۔ دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں اور فیملی کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ آپ کی فیملی میں کسی کے ساتھ مسئلہ ہے ان کے ساتھ لازمی شیئر کریں، تاکہ آپ کا یہ تھوڑا سا بتایا ہوا یہ آپ کے لیے ایک صدقہ جاریہ ہوگا۔ تو مجھے بھی خوشی ہوگی کہ میرے اس ٹپ سے اتنے زیادہ لوگ مستفید ہوئے ہیں، تو مجھے بھی اور زیادہ فیڈ بیک ملے گا، مجھے اور زیادہ خوشی ہوگی کہ میں تاکہ اور زیادہ اچھی ویڈیوز لے کے آؤں۔ تو ہربلسٹ فیاض آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ اللہ آپ کا امین ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔